बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन मंसूर अली खान ने एक बहुत बड़ी खबर ब्रेक की है। यूट्यूबर भी है, अच्छा सहाफ़ी है, अच्छी वीडियो बनाता है। तो उसने एक बहुत बड़ी खबर ब्रेक की है। अच्छा, उसने दावा नहीं किया है, क्योंकि दावे अक्सर झूठे होते हैं, खबर ब्रेक कर देते हैं ज़राए को बुनियाद बनाकर, फिर वो खबरें झूठी भी होती है। उसने तस्दीक की है और उसने साबित किया है, तस्दीक शुदा खबर दिया है कि इमरान खान ने अपना जो वकील है बरतानिया इंग्लैंड में, उस वकील का इंतखाब किया कि जो गुस्ताख मलऊन सलमान रश्दी का वकील था। अच्छा, इसके पीछे बहुत बड़ी यानी कि एक वजह है। ऐसे नहीं है कि कोई भी आदमी किसी भी वकील को कर लेता है, यार ये तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह है, वो भी आप लोगों के सामने रखूंगा। जो इमरान खान के ऊपर हमेशा इल्जाम लगता है कि ये यहूद और नसारा का एजेंट है, तो ऐसे नहीं लगता है। आज मैं आप लोगों के सामने 3 सबूत रखूंगा, 3 साबित करूंगा कि इमरान खान हमेशा यहूद और नसारा के ऊपर भरोसा करते हैं, कभी भी उसको मुसलमानों के ऊपर भरोसा नहीं रहा है। यह मैं साबित करूंगा। एक तो शायद आप ये कहेंगे ना कि भाई वो जो उसकी रिहाम का भाई था, इलेक्शन में उसको सपोर्ट किया था, वो भी है, लेकिन जो तीसरे नंबर पे मैं आपको बताऊंगा वो आप उसको झुटला भी नहीं सकते। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने वो वीडियो क्लिप रखता हूं कि जो मंसूर अली खान ने यह खबर ब्रेक किया है कि इमरान खान ने अपना वकील सलमान रश्दी के वकील को कर लिया है। तो ये सुनो, तो फिर मैं आप लोगों को बताता हूं कि इसके पीछे वजह क्या है। इमरान खान को पूरे बरतानिया, यूरोप या इंग्लैंड में कोई और वकील नहीं मिला था, सिर्फ वही वकील मिला था जो सलमान रश्दी का केस लड़ चुका था। तो ये सुनो, फिर आगे जाके बात करते हैं। ये ट्वीट आप जो स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के ऑफिशियल अकाउंट से जो है वो ट्वीट किया गया। पीटीआई चेयरमैन फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हैज अपॉइंटेड द एमिनेंट ह्यूमन राइट्स बैरिस्टर जेफरी रॉबर्टसन केसी of Doughty Street Chambers to advise and represent him in international courts in relation to unlawful detention and human right abuses. तो जनाब, ये जेफरी रॉबर्टसन है जिनको इमरान खान साहब की जानिब से अपॉइंट किया गया है अपने वकील के तौर पे कि इंटरनेशनल केसेस जहाँ पे भी होंगे तो वहाँ पे जो है ये सब कुछ होगा। अच्छा, डाउटी स्ट्रीट इंटरनेशनल जो बेसिकली इनकी फर्म है, इन्होंने भी जो है वो ट्वीट किया। इन्होंने कहा, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान हैज अपॉइंटेड द एमिनेंट ह्यूमन राइट्स बैरिस्टर जेफरी रॉबर्टसन केसी ऑफ डाउटी स्ट्रीट चेंबर्स टू एडवाइज एंड रिप्रेजेंट हिम इन इंटरनेशनल कोर्ट्स इन रिलेशन टू अनलॉफुल डिटेंशन एंड ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस। हमने थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड चेक किया कि ये जेफरी रॉबर्टसन एक्चुअली है कौन। इसे तौहीन मजहब करार दिया गया था उस किताब को। तो सलमान रश्दी का ये केस जो है वो इसी जेफरी रॉबर्टसन ने लड़ा था, जिसको इमरान खान साहब ने आज। नाज़रीन, अब कौमी यूथ क्या कहेगी, इमरान के सपोर्टर क्या कहेंगे कि यार वकील तो वकील होते हैं, वो तो किसी का भी केस लड़ते हैं, उनका ना पार्टी से तल्लक होता है ना उनका मजहब से तल्लक होता है, वो किसी का कोई भी केस लड़ते हैं। यकीनन वो यूथ ही यही जवाब देंगे, लेकिन नहीं, मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। कोई भी आदमी जब किसी भी वकील को करता है बड़े, खासकर बड़े केस में, तो वो उसकी शक्ल सूरत देख के नहीं करता है, उसको रंग और नस्ल देख के नहीं करता है, उसका किस मुल्क से तल्लक है, किस मजहब से तल्लक है, किस कलर से तल्लक है, किस नस्ल से तल्लक है, इसकी बुनियाद पर वो वकील नहीं किया जाता है। वकील हमेशा उसका रिकॉर्ड चेक करके, उसकी कारकर्दगी चेक करके कि वो कौन कौन से केस लड़ा है, कितने बड़े केस लड़ा है और कितने केस वो जीता है, उसका पूरा सामने रख के फिर फैसला आदमी करता है कि यार ये बहुत बड़ा वकील है, लाखों डॉलर देने हैं, ऐसे तो नहीं देने हैं। तो इमरान खान साहब को पूरे बरतानिया, इंग्लैंड में, यूरोप में कहीं भी आपको इस वकील के अलावा कोई ऐसा वकील नहीं मिला है। और ये वकील वो है, ह्यूमन राइट्स का वकील है, जो हमेशा ह्यूमन राइट्स में जो ज्यादातर जो केस जाते हैं यही जाते हैं, गुस्ताखी के, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के में गुस्ताखी करना, कुरान पाक की बेहुरमती करना, किसी नस्ल की यानी कि करना, यानी कि ह्यूमन राइट्स में जो आते हैं उसकी वो केस लड़ते हैं, उसका वो वकील है। और वो सलमान रश्दी का भी केस लड़ चुका है। यानी कि इमरान खान को इतनी भी गैरत गवारा नहीं की कि मैं किस वकील को कर रहा हूं, कि जो एक सबसे बड़ा, यानी कि मैं ये समझता हूं कि सलमान रश्दी का जो केस था वो मामूली केस नहीं था। यानी सलमान रश्दी का केस कौन लड़ रहे थे, यानी पूरी उम्मत मुसलमान लड़ रही थी, पूरी दुनिया के इस्लामी मुल्क लड़ रहे थे कि पूरी दुनिया के में जितने इस्लामी मुल्क हैं उसके ऊपर पाबंदी थी सलमान रश्दी के ऊपर। वो भागा हुआ भगोड़ा था।
یعنی کہ سلمان رشدی کے خلاف پورے مسلمان اکٹھے تھے اور یہ شخص دفاع کر رہا تھا سلمان رشدی کا جو آج عمران خان کا دفاع کرے گا. اس سے بڑا ثبوت ہو سکتا ہے؟ آگے چلو. اسی عمران خان نے 1.5 سال پہلے سلمان رشدی نے جب اس کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا تو وحید پاکستانی لیڈر عمران خان, اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید وحید شخص بھی ہوں گے, بلکہ پوری دنیا میں جتنی بھی اسلامی ممالک کے لیڈران ہیں وحید عمران خان ہے جس نے اس کے حملے کی عمر مذمت کی تھی. کیوں؟ اب آگے چلو جو ثبوت کی میں بات کروں. اچھا یہ بیچ میں لطیف کھوسہ کو بھی لے. لطیف کھوسہ بھی عمران خان کا دفاع کر رہا ہے جس طرح اس نے ایان علی کا کیا تھا, جو ڈالر لے کے جا رہی تھی, جو کرپٹ تھی, چور تھی. اس کا جو وکیل تھا عمران خان بڑی بڑی باتیں کرتا تھا, آج وہ وکیل عمران خان کا کیس لڑ رہا ہے. اچھا آگے چلتے ہیں. ناظرین, ایک تو یہ ثبوت ہے کہ عمران خان نے جو برطانیہ میں اب اس کا جو سالہ تھا, اس کی سابقہ بیوی جمیمہ گولڈ سمتھ کا جو بھائی تھا, وہ جو الیکشن کی لڑ رہا تھا, اس کو عمران خان سپورٹ کر رہا تھا, جس کی وجہ سے عمران خان کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہوتی ہے. اس تنقید کا جو عمران خان جو جھوٹی جواب دیتے ہیں نا, وہ جواب ٹھیک نہیں ہے. میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. ایک طرف مسلمان تھا اس کے مقابلے میں, اور دوسری طرف ایک یہودی تھا. عمران خان یہودی کو سپورٹ کر رہے تھے. جیسا میرا دعویٰ ہے نا کہ عمران خان ہمیشہ یہود و نصارہ کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں, مسلمانوں کے اوپر نہیں کرتے ہیں, یہ آج میں ثابت کروں گا. کسی بھی آدمی کو آدمی سپورٹ جب کرتا ہے الیکشن میں تو دو وجہ سے کرتا ہے. یا تو کرتا ہے کہ یار یہ آدمی اچھا ہے, ایماندار ہے, اس کے مقابلے میں جو کینڈیڈیٹ ہے اس سے یہ زیادہ قابل ہے, یہ زیادہ ایماندار ہے, میں اس لیے اس کو سپورٹ کر رہا ہوں. یہ وجہ ہوتی ہے. یا دوسری وجہ ہوتی ہے کہ کسی رشتے کی بنیاد پہ کہ یار یہ میرا قریبی آدمی ہے, میرا رشتہ دار ہے, میں نے اس کو سپورٹ کرنا ہے, یہ اچھا ہے یا برا ہے, یا کام کرے گا یا نہیں کرے گا, میری مجبوری ہے, میں نے سپورٹ کرنا ہے اس کو. یعنی کہ دونوں بنیاد جو عمران خان نے اس کو سپورٹ کیا تھا, یا تو اس نے اس لیے کیا تھا کہ یہ مسلمانوں سے زیادہ اچھا, ایماندار اور بھروسے والا آدمی ہے, یا اس نے اس لیے کیا تھا کہ بھئی یہ تو جمیمہ کا بھائی ہے, میں اس لیے سپورٹ کر رہا ہوں. اب ناظرین تیسرے نمبر پہ میں ایک اور ویڈیو کلپ بھی سامنے آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں. تیسرے نمبر پہ جو میں کہتا ہوں کہ عمران خان نے ہمیشہ یہود و نصارہ کے اوپر بھروسہ کیا ہے. آج تک عمران خان نے جتنی بھی تقاریر کی ہیں, سب تقریر اٹھا کے دیکھ لو, عمران خان نے کبھی بھی اپنے علاوہ پاکستان میں کسی آدمی کی یعنی کی تعریف نہیں کی ہے کہ یہ بہت بڑا لیڈر تھا, یہ بڑا ایماندار آدمی ہے, یہ بڑا نیک آدمی ہے. کسی کی بھی تعریف نہیں کی. وہ ہمیشہ جو مثال دیتا ہے یوتھیوں کو, یورپ کی دیتا ہے, امریکہ کی دیتا ہے, انگلینڈ کی دیتا ہے, برطانیہ کی دیتا ہے, بڑے بڑے لیڈروں کی دیتا ہے. یعنی کہ یوتھیوں کو یہ بتاتا ہے کہ جو آپ کے رول ماڈل ہے وہ یہود و نصارہ ہو سکتے ہیں, پاکستان میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کو آپ رول ماڈل بنائیں میرے علاوہ. اور یہ میں ایسے نہیں کہہ رہا ہوں, عمران خان کے اوپر سوال بھی یہ کیا گیا کہ پاکستان میں آپ اپنے علاوہ بھی کسی کو قابل سمجھتے ہیں, تو عمران خان نے کیا جواب دیا, یہ بھی سن. آپ کی سپیچ میں ایک بات ہوتی ہے کہ آپ ہمیشہ دوسرے پولیٹیشینز کو تنقید کا نشانہ بنا دیتے ہیں. کیا آپ اپنے آپ کو صرف کمپیٹنٹ سمجھتے ہیں, یا آپ کسی اور کو کوئی کمپیٹنٹ نہیں سمجھتے؟ کیا ساری سولوشنز اور ساری پرابلمز آپ ہی سالو کریں گے, یا ساری سولوشنز آپ ہی کے پاس ہیں؟ ایک ہی جواب ہے. عمران خان کے اوپر سوال کیا گیا کہ عمران خان صاحب صرف آپ بھی کمپیٹنٹ ہیں, آپ بھی قابل ہیں, یا آپ کے پاس بھی سب مسئلے کا حل ہے, کسی اور کے پاس نہیں ہے؟ تو عمران خان نے کتنی ڈٹھائی اور بے شرمی سے کہا تھا کہ ہاں, یعنی اپنے علاوہ یہ پاکستان ملک میں کسی کو قابل سمجھتا ہی نہیں ہے. اور قومی یوتھ بھی یہی سمجھتی ہے کہ پاکستان میں اگر کوئی واحد شخص ایماندار ہے, یا پاکستان کے مسائل حل کر سکتا ہے, یا پاکستان کو آگے لے کے جا سکتا ہے, تو وہ صرف عمران خان ہے اور کوئی بھی نہیں ہے. ناظرین, کسی کے اوپر جب کوئی الزام لگایا جاتا ہے تو ایسے نہیں لگایا جاتا ہے. اگر آپ جتنی بھی عمران خان کے سپورٹر دیکھیں, سب اسلام دشمن, اسلام سے دور تک ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. پاکستان آرمی کے دشمن, پاکستان کے مخالف لوگ جتنے بھی ہیں عمران خان کے سپورٹر ہیں, چاہے وہ گستاخ ہیں, بے ادب ہیں, سب عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں. جن کی دین سے دوری ہے, ویسے تو ہم نہیں کہہ سکتے, لیکن اگر سامنے ایک آدمی شراب پی رہا ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یار اس کا دین یہ اسلام کا احترام نہیں کرتا ہے, چوری کر رہا ہے, ڈاکہ کر رہا ہے. تو پاکستان میں دیکھ لو جو عمران خان کے سپورٹر ہیں, میرا جسم میری ورزی والی سب خواتین عمران خان کو سپورٹ کرتی ہیں. فلم سٹیج ڈرامہ والے, فحاش ڈرامہ والے جو انڈسٹری کے لوگ ہیں وہ سب عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں. جتنے لبرل ہیں وہ عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں.
یعنی کہ صحیح دینی آدمی کوئی بھی عمران خان کو سپورٹ نہیں کرے گا. جتنے بھی عمران خان کے سپورٹر ہیں وہ زیادہ تر لبرل لوگ ہیں. تو ناظرین یہ خبر آپ لوگوں کو بتانی تھی کہ ایسے عمران خان کو یہودی ایجنٹ نہیں کہا جا سکتا ہے. کچھ ثبوت ہوتے ہیں, کچھ عمران خان کی اپنی حرکتیں ہوتی ہیں جس وجہ سے ہم کو بات کرنی پڑتی ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ